औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मलिक ज़ाहिज़मान और हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है आप देख रहे हैं, नहायत ही मोतबर, नहायत ही मिलनसार, अवामी जज्बा से सरशार जनाब मोहम्मद अब्दुल शकूर साहब नायब सदर हैं अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान के, जो कि पहले सदर भी रह चुके हैं। बहुत सी फेडरेशन के साथ इन्होंने काम किया है, अमेरिका में स्टडी भी की है, काम भी किया है। इसके साथ साथ पूरी दुनिया में अल खिदमत फाउंडेशन को लेके आगे बढ़े हैं। आज इटली में ब्रेशिया में हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपको वार्म वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे बड़ी खुशी है आपके साथ आज की नशिस्त करके भी, और जो ब्रेशिया के लोग हैं उनके साथ बड़ा मोहब्बत का ताल्लुक है। सर बताइएगा कि ये जो मिशन आप लेके चल रहे हैं, इस मिशन में आपको किस हद तक कामयाबी हुई है? अल्हम्दुलिल्लाह, ये काम अल्लाह की रज़ा के लिए है और इसमें 100% कामयाबी है। यहाँ के ख़ास तौर पर इटली के जो दोस्त हैं, ब्रेशिया में भी हैं और बाकी मुकामात पे भी। परसों हम मिलान में थे, कल बोलिविया में थे, बोलोनिया में थे, और ये तीनों जगहों पे लोग माशाल्लाह बहुत खुश दिली से हमारे काज के साथ चल रहे हैं। यतीम बच्चों की कफ़ालत के लिए, बनो काबिल प्रोग्राम के लिए, और ओवरऑल पाकिस्तान में डेवलपमेंट के जितने काम हैं, लोगों की दिलचस्पी है इसके अंदर कि वो बैक होम अपने मुल्क को जो कुछ भी खिदमत कर सकते हैं उसमें हिस्सेदार बने। अच्छा सर, आपको क्या ये नहीं लगता कि हमारी जो गवर्नमेंट है वो इस पे इत्तेफाक कर रही है कि हमारे जो एज ए मुसलमान, जो हमारे अंदर जज्बा है दीनी है कि हमने अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम करना है, वो अवाम पे छोड़ दिया है, खुद कुछ नहीं कर रहे। इतने बड़े प्रोजेक्ट हालांकि गवर्नमेंट के होने चाहिए, आप इस बारे में क्या कहते हैं? देखिए, ये अहम बात है कि ये सारे प्रोग्राम असलन तो हुकूमतों के होते हैं। तालीम उनका अहम ज़िम्मा है, सेहत उनका अहम ज़िम्मा है, लोगों को ट्रेनिंग देना, अमन व अमान कायम करना, ये सारे काम हुकूमतों के ही होते हैं। लेकिन हमारी बदकिस्मती है, ये जो हम थर्ड वर्ल्ड की कंट्री है जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है, यहाँ हुकूमतें अवामी मसाइल पर तवज्जो नहीं देती। तो अब एक सूरत तो ये है कि हम चुप करके बैठ जाएं और खामोश रहें कि कब कोई गवर्नमेंट आएगी तो उसके बाद देखेंगे, और एक ये है कि अपने हिस्से का चिराग जलाने की कोशिश करें। सो अल खिदमत ने इसको अपनी ड्यूटी समझा, और इसी सबब से हम पूरे पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान के बाहर भी जो पाकिस्तानी हैं उन सब को मुतहर्रिक कर रहे हैं, आए मिलजुल कर अपने मुस्तक़बिल को संवारें। सर, एक जो है अल खिदमत फाउंडेशन जमात इस्लामी के ज़ेर एहतमाम बहुत बड़ा नेटवर्क है, और इसमें लाखों अफराद शरीक हैं, रज़ाकार हैं, काम कर रहे हैं। गरीबों को, यतीमों को, गुरबा को जो है फ़ायदे पहुँचाए जा रहे हैं। क्या वजह है, अगर मैं ये एक सवाल कर लूँ आपसे, कि जमात इस्लामी सियासी हवाले से कोई वोट बैंक बना नहीं सकी या उनको वोट मिलता नहीं इलेक्शन में? देखिए, मेरा डोमेन सियासत नहीं है। मेरा डोमेन ये है कि मैं उन लोगों तक खिदमत करके पहुँचूँ जो महरूम हैं। इसमें हमारी सक्सेस 100% है। यानी जैसे मैंने आपसे कहा, यतीम बच्चों में एक बड़ी तादाद है जो अब मैट्रिक करके आगे जा चुकी है। बेवा ख़वातीन हैं जो अपने घरों में कारोबार कर रही हैं। हम जो माइक्रो फाइनेंस देते हैं उसके ज़रिए से बड़ा काम होता है। जिन लोगों को सैलाब में रिलीफ देते हैं, ये असल खुशी है। वोट बैंक सानवी हिस्सा है। तो हम अपने हिस्से का काम करते रहेंगे और अल्लाह से ये उम्मीद रखेंगे कि वो मुल्क के अंदर इस शऊर को भी डेवलप करेगा जिसके ज़रिए से कौमें बदलती हैं। सर, आप इतना बड़ा प्रोजेक्ट लेके जा रहे हैं, और इसमें मुझे बताइएगा गवर्नमेंट आपके साथ, गवर्नमेंट का रवैया एज ए इंसानी हकूक़ या इंसानियत के बिहाफ पे आपके साथ कैसा है? देखिए, हुकूमत पे हम इन्हिसार नहीं करते, अलबत्ता जहाँ ज़रूरत होती है हुकूमत के साथ हम काम करते हैं। मसलन सैलाब आया है तो सैलाब में ये जो NDMA है, इनका चूँकि अपना एक नेटवर्क होता है। मसलन गलियाँ चिक्कड़ से भर गई हैं, रास्ते नहीं मिल रहे, तो बड़ी क्रेनों की ज़रूरत होती है, तो हम उनकी मदद हासिल करते हैं इस काम को करने में। अच्छा, इसी तरह जो हम बाज़ औक़ात बैरून मुल्क कोई आफत आती है
جیسے اب غزہ کے لیے ہے یا اپنا ترکی میں ہوئی تو ہم حکومت سے مدد لیتے ہیں، لیکن ادروائز ہمارا سارا انحصار اپنے والنٹیئرز پر اور اپنے وسائل پر ہوتا ہے، اور ہم اس چکر میں نہیں پڑتے کہ گورنمنٹ چل رہی ہے کہ نہیں چل رہی ہے، اس لیے کہ اس کے بعد پھر آدمی اتنا متحرک نہیں رہتا ہے۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم لوگوں کے اندر، والنٹیئرز کے اندر اتنا جذبہ بھر دیں کہ آفت آئے تو وہ کسی کا انتظار نہ کرے اور اپنے محاذ پہ پہنچ جائے۔ سر آپ یہ نہیں سمجھتے کہ ایک بہت بڑا حجم جو آپ کے ساتھ موجود ہے، آپ کو ڈونیٹ کرتا ہے، غربا کے لیے کام کر رہا ہے، دوسری طرف گورنمنٹ ہے، جو کام گورنمنٹ کے کرنے والے ہیں جیسے آپ نے بتایا کہ گلی نالیاں گند وغیرہ ہٹانے کا، وہ جو میونسپیلٹی میں لوگ کام کر رہے ہیں وہ کس بات کی تنخواہ لیتے ہیں؟ یہ دونوں پیرلل چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں۔ یہاں تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ یہ جو ملازمین ہیں ان کو بند کر کے آپ کے رضاکار لے لیں، تو یہاں پھر وہ کام کروائیں۔ دیکھیے یہ ویسے یہ ہمارے کام تو نہیں ہے کرنے والے۔ یہ مشورہ تو آپ حکومت کو دیں، اور یہ بہتر ہوگا کہ ان کو بتائیں کہ ان کے کام کرنے کی کیا ہے۔ میں جو آپ سے عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے، آپ کسی صورت میں دیکھتے ہیں لوگ مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں، تو ایک صورت تو یہ ہے کہ آپ صرف دعائی دیں، ہاتھ اٹھائیں اور کہیں کہ کوئی ہے آنے والا مدد کرنے واسطے، اور دوسرا یہ ہے کہ اپنے حصے کا کردار ادا کریں۔ تو ہم اسی پہ منحصر کرتے ہیں اپنے آپ کو۔ یہ بات 100% ٹھیک ہے کہ حکومت کو کرنے کے کام یہی ہیں، البتہ اگر وہ نہیں کرتی تو ہم خاموشی سے وہ کردار ادا کرتے ہیں جو ہمارے رب کو پسند ہے۔ سر آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا، آپ خدمت فاؤنڈیشن کو جوائن کیے ہوئے 95 سے شاید آپ نے بتایا کہ شروع ہوا ہے؟ نہیں، یعنی الخدمت تو تب سے شروع ہوئی ہے، میں نے 2012 میں جوائن کیا۔ 2012 1995 سے شروع۔ میرا سوال یہ ہے کہ آپ بچوں کو، یتیم بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں، غربا کو کھانا دے رہے ہیں، رہائش دے رہے ہیں، فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، آپ کو پاکستان کو، حکومت کو، ریاست پاکستان کو ایماندار لوگ کب دے؟ دیکھیے اصل میں نا جی، سارے کا سارا آپ کا سوال کا حصہ یہ ہے کہ گورنمنٹ کچھ کرے تو ہم ریسپانس کریں۔ میرا کہنا بالکل مختلف ہے۔ آپ دیکھیے کسی ایسے حالات میں جہاں جنگل ہے اور کوئی بندہ نہیں ہے اور کوئی مصیبت آ پڑتی ہے تو آپ کیا کریں گے؟ میرا تو سادہ سے انحصار یہ ہے، ہم اپنے حصے کی شمع جلا رہے ہیں، ہم اپنے حصے کا کام کر رہے ہیں۔ حکومتوں کو کرنا چاہیے، لیکن اگر وہ نہیں کرتے تو ہم اس کے مکلف نہیں ہیں کہ ہم اس کا انتظار کریں۔ نہیں سر، میرا سوال یہ تھا کہ ایماندار لوگ کب دیں گے؟ یعنی کہ آپ بچوں کو اسٹڈی دلوا رہے ہیں، بچے پڑھ رہے ہیں، تعلیم حاصل کر رہے ہیں، تو ان کو حکومت کو نہیں، یہ تو اگر آپ بھی کام کر رہے ہیں، معاشرے کو ایماندار لوگ کب دیں گے؟ کیونکہ کہا جاتا ہے کہ کرپشن جو ہے نا وہ رس رس میں بسی ہوئی ہے۔ اگر آپ کے پلیٹ فارم سے، یعنی کہ خدمت کر کے آپ عوام کو پڑھا رہے ہیں، لکھا رہے ہیں، سب کو راشن تک دے رہے ہیں، تو قوم کو ایمان دے دیں، ایماندار لوگ دے دیں۔ ایماندار لوگ تو ہم نے دیے ہیں۔ پورے ملک کے اندر الخدمت کے پاس اس وقت کئی ہزار والنٹیئرز ہیں، بے شمار آفیسز ہیں، بے شمار ایمبولینسز ہیں، بے شمار ہسپتال ہیں، ان سب کے اندر زیرو کرپشن ہے۔ تو یہ ایماندار ٹیم دی ہے نا ہم نے۔ اب یہ ایماندار ٹیم اگر کسی مرحلے پر حکومت میں آ جائے تو یقیناً اس کے اسی طرح اثرات مرتب ہوں گے، لیکن جب تک حکومت کے پاس کرپشن کے ایلیمنٹ اس کے اوپر مسلط رہتے ہیں تو ظاہر ہے ہم اس کو ریپلیس تو نہیں کر سکتے۔ سر قوم کو کیا آپ پیغام دینا چاہیں گے؟ جو الخدمت فاؤنڈیشن کا مشن ہے اس کے لیے آپ، ابھی رمضان بھی آ رہا ہے، کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں، دنیا کی تبدیلیاں ان لوگوں کے ذریعے سے ہوتی ہیں جو خواب دیکھتے ہیں، جو آگے بڑھ کر کام کو سنبھالتے ہیں۔ الخدمت الحمدللہ ایک بڑی ٹیم کو ملک میں تیار کر چکی ہے، کر رہی ہے۔ ہم اپنے لوگوں سے یہ بات کہتے ہیں کہ وہ اپنے حصے کا کردار بھی ادا کریں، صرف فائنانشل نہیں کہ انہوں نے ڈونیشن دے دی،
وہ اپنے علاقے میں اسکول کھول سکتے ہیں، وہ اپنے علاقے میں پانی کا بندوبست کر سکتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ مل کر ان بچوں کی افزائش کر سکتے ہیں جو ایک کل کے کارآمد شہری بن سکتے ہیں۔ تو اگر پاکستانی، خاص طور پر بیرون ملک میں رہنے والے پاکستانی، اپنے آپ کو آرگنائز کر لیں، اپنی ذاتی زندگی سے باہر نکلیں، تو پاکستان بہت تیز رفتاری سے ترقی کی طرف آگے جائے گا۔ ہم آئے ہی اس لیے ہیں کہ پاکستانیوں کو یہ احساس دلائیں کہ انہیں اپنے حصے کا کردار ادا کرنا ہے۔ یہ بالکل ہمارے ساتھ موجود تھے محمد عبدالشکور صاحب، نائب صدر الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان۔ ہم نے گزارش کر کے ان سے مختصر سا وقت لیا اور کوشش کی ہے کہ ان کا ویو جو ہے آپ کے سامنے رکھیں، اور جو قوم کی ان کے ساتھ چیزیں وابستہ ہیں یا جو امیدیں وابستہ ہیں، ان کو جانچنے کے لیے یا دیکھنے کے لیے ہم ان کے ساتھ بیٹھے تھے، اور ان کا ماضی، ان کا حال، ان کا مستقبل جو ہے وہ گواہ رہے گا کہ انہوں نے اپنی قوم کے لیے، اپنی آنے والی نسلوں کے لیے جو ہے وہ مؤثر کردار ادا کیا۔ ملک زیزمان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ بہت شکریہ۔